السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. معزز ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کے اپنے پروگرام زبان کے فوائد و نقصانات کی اس نشست میں میں خلیل الرحمن سنابلی آپ کے سامنے حاضر ہوں. زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے ایک نئے نقصان کا تذکرہ انشاءاللہ آپ کے سامنے اس نشست میں کیا جائے گا. زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے انسان کو ایک اور نقصان جو بھگتنا پڑتا ہے وہ ہے تکبر اور غرور و گھمنڈ کی صورت. انسان اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے اپنی کسی چیز پر فخر کرتا ہے، چاہے مالداری پر، چاہے برادری پر، چاہے کنبے قبیلے کے حساب سے، یا اسی طرح سے کسی بھی چیز کے تعلق سے انسان فخر کرتا ہے، غرور و گھمنڈ کا شکار ہوتا ہے، تکبر سے کام لیتا ہے. ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی اس سے ناراض ہو کر اس پر اپنا عذاب نازل کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اسے تازیانہ عبرت بنا دیتا ہے. ہم اور آپ کو معلوم ہے ابلیس جو جناتوں میں سے تھا اور اب بھی ہے، لیکن یہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے فرشتوں کے ساتھ جنت میں رہا کرتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی اور حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا میں خلیفہ بنا کر بھیجنا چاہا اور جب ساری باتیں مکمل ہو گئیں، حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق عمل میں آ گئی، تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. جب ہم نے کہا فرشتوں سے اسجدوا لآدم، اس مخلوق کو جس کو میں نے پیدا کیا ہے تم لوگ اس کے لیے سجدہ کرو، فسجدوا الا ابلیس، سارے فرشتوں نے سجدہ کر لیا سوائے ابلیس کے. اللہ نے وجہ بتلائی، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا اور غرور و گھمنڈ اور تکبر کا مظاہرہ کیا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وکان من الکافرین، اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. اللہ تبارک و تعالی نے دوسری جگہ فرمایا کہ اس نے اپنی زبان کا غلط استعمال کیا، اپنی زبان سے تکبر اور غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کیا. نتیجہ یہ ہوا اللہ تبارک و تعالی نے اسے ملعون و مردود قرار دے دیا. ابلیس نے کہا اللہ تبارک و تعالی سے، قال انا خیر منہ خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، میں اس انسان کو، میں مٹی سے پیدا ہوئے اس مخلوق کو سجدہ کیسے کر سکتا ہوں، میں آگ سے ہوں، میں اس سے بہتر ہوں. نتیجہ یہ ہوا اللہ تبارک و تعالی نے اس کے غرور کو، اللہ نے اس کے گھمنڈ کو خاک میں ملا دیا اور ابلیس کو اللہ تبارک و تعالی نے جنت سے رادع درگاہ قرار دے دیا اور ابلیس کو بھی زمین پر اللہ تبارک و تعالی نے بھیج دیا. ہم اور آپ نے دیکھا کہ ابلیس نے غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کیا، زبان کا غلط استعمال کر کے اپنی زبان سے تکبر کے، اپنی زبان سے غرور و گھمنڈ کے الفاظ نکالے. اللہ تبارک و تعالی کو اس کی یہ ادا پسند نہیں آئی، اللہ تبارک و تعالی ناراض ہو گیا اور اللہ تبارک و تعالی نے ابلیس کو ملعون قرار دے دیا. انسان بھی تکبر کرتا ہے، انسان بھی غرور و گھمنڈ کا شکار ہوتا ہے، اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے اپنی کسی چیز پر فخر کرتا ہے، اپنی کسی چیز پر وہ تکبر اور غرور و گھمنڈ کرتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے مال کو برباد کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی ذات کو ملیا میٹ کر دیتا ہے، یا اسی طرح سے جس چیز پر وہ فخر کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالی اس چیز کا خاتمہ کر دیا کرتا ہے. مزید تکبر اور غرور و گھمنڈ کا نقصان کیا ہوتا ہے، یا اسی طرح سے جب انسان تکبر میں، جب غرور و گھمنڈ میں مبتلا ہوتا ہے کیا کرتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جب انسان تکبر کرتا ہے، جب انسان زبان کا غلط استعمال کر کے
غرور سے کام لیتا ہے ایسی صورت میں اسے نقصان لاحق ہوتا ہے اور وہ انسان گناہوں میں پھنستا چلا جاتا ہے وہ انسان ایسی چیزوں میں پھنستا چلا جاتا ہے جو چیزیں اسلام کی تعلیمات میں سے نہیں ہیں جو چیزیں واقعی گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ أَخَذَتُهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ وَلَبِئْسَ الْمِهَادِ فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی جب اس سے کہا جاتا ہے جب انسان سے کہا جاتا ہے اتق اللہ اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو اخذته العزۃ تو اسے عزت اسے غرور و گھمنڈ اسے تکبر پکڑ لیتی ہے اللہ فرماتا ہے ایسی صورت میں وہ انسان تکبر کا شکار ہوتا ہے اللہ کی عبادت نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتا نہیں ہے اور وہ اپنے آپ میں غرور و گھمنڈ میں مبتلا ہو جاتا ہے اور اسی طرح سے وہ تکبر کا شکار ہوتا ہے نتیجہ یہ ہوتا ہے وہ گناہوں میں پھنستا چلا جاتا ہے گناہوں کے دلدل میں وہ دھنستا ہوا چلا جاتا ہے اور کسی بھی صورت میں وہ وہاں سے واپس نہیں پلٹتا ہے یہ غرور کا یہ گھمنڈ کا اور تکبر کا نقصان ہے کہ انسان ہدایت سے محروم ہو کر گناہوں کے دلدل میں پھنستا ہوا چلا جاتا ہے اسی طرح سے ایک اور چیز جب انسان تکبر میں مبتلا ہوتا ہے اور انسان غرور و گھمنڈ کا شکار ہوتا ہے ایسی صورت میں وہ اللہ کی نظر سے دور ہو جاتا ہے اللہ ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو انسان تکبر سے غرور و گھمنڈ سے کام لیتا ہے اللہ فرماتا ہے ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا جو لوگ تکبر کرتے ہیں جو لوگ فخر سے جو لوگ غرور و گھمنڈ سے کام لیتے ہیں اسی طرح سے جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ سے ہٹ جاتے ہیں تکبر اور غرور و گھمنڈ کی وجہ سے زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے وہ ایسے الفاظ بولتے ہیں جو الفاظ اللہ کی شایع نشان ہیں جو الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ ہیں ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ناپسند کرنے لگتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اپنی نظر سے اپنی رحمت سے دور کر دیا کرتا ہے حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو جہاں بہت ساری نصیحتیں کی جہاں بہت ساری وصیتیں کی جہاں بہت ساری بہترین تعلیمات بتائیں وہیں فرمایا تھا حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ اے میرے بیٹے زمین پر اکڑ کر نہ چلنا لوگوں کے سامنے اپنے گال کو پھلا کر نہ رکھنا اسی طرح سے زمین پر چلتے ہوئے فخر و غرور گھمنڈ سے کام نہ لینا تکبر کا مظاہرہ نہ کرنا لوگوں کی مجلسوں میں رہ کر عاجزی اور انکساری کا مظاہرہ کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان لا کر اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرنا کیوں ان اللہ لا يحب كل مختال فخور اللہ تبارک و تعالی ہر غرور کرنے والے کو ہر فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا اور ان غرور کرنے والوں کو ان گھمنڈ کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالی عبرت کا نشان بنا دیا کرتا ہے لہذا میرے بیٹے اپنی کسی چیز پر فخر نہ کرنا یہ نہ کہنا میں فلاں کا بیٹا ہوں میں فلاں خاندان سے ہوں میرے پاس اتنی اور اتنی چیزیں ہیں ان تمام چیزوں پر فخر نہ کرنا کیونکہ ہر چیز کو فنا کے گھاٹ اترنا ہے ہر چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور ہر چیز کو فنا ہو جانا ہے لہٰذا میرے بیٹے یہ دنیا عارضی ہے ہم اور آپ عارضی ہیں ہم اور آپ دنیا کے اندر چند دنوں کے لیے آئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے لہٰذا تکبر کا مظاہرہ کر کے زبان کا غلط استعمال کر کے ہم اللہ کی نظر سے دور نہ ہوں ہم اللہ کی رحمت سے دور نہ ہوں بلکہ اللہ کو قریب کرنے کی یا اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں ورنہ ہم اور آپ جانتے ہیں متکبرین کا کیا انجام ہوا کرتا ہے قرآن مجید کے اندر قارون کا فرعون کا حامان کا اور ایسے ایسے لوگوں کا تذکرہ کیا اللہ تبارک و تعالی نے جو لوگ تکبر میں مبتلا ہو گئے جن لوگوں نے اپنی زبان سے ایسے الفاظ کا استعمال کیا جو الفاظ ان کے لیے مناسب نہیں تھے جو الفاظ ان کو اپنی زبان سے ادا نہیں کرنے چاہیے وہ تکبر کے الفاظ تھے وہ غرور و گھمنڈ کے الفاظ تھے اللہ فرماتا ہے فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی قوم عاد نے جس کی جانب
حضرت ہود علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی بنا کر بھیجا. فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں نے زمین میں استکبار کیا, زمین میں تکبر کا مظاہرہ کیا اور فرمایا من اشد منا قوا, کون ہے جو ہم سے زیادہ طاقتور ہے, کون ہے جو ہم سے زیادہ دنیا کے اندر طاقت کے مقابلے میں زیادہ ہے. اللہ نے فرمایا اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم, کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس نے ان کو پیدا کیا ہے ہوا اشد منہم قوا, یہ ان سے کہیں زیادہ طاقتور ہے, یہ ان سے کہیں زیادہ سخت ہے. اللہ نے آسمانوں کو پیدا کیا, زمین کو پیدا کیا, اللہ نے پہاڑوں کو پیدا کیا جو انسانوں سے کہیں زیادہ سخت ہیں. پھر یہ تکبر میں مبتلا کیوں ہیں, پھر یہ غرور و گھمنڈ میں مبتلا کیوں ہیں, پھر یہ فخر کے الفاظ اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے ادا کیوں کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ, ان تمام لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا, ہماری آیتوں کے انکار کی وجہ سے, غرور و گھمنڈ میں مبتلا ہونے کی وجہ سے, تکبر کے الفاظ ادا کرنے کی وجہ سے ان سارے لوگوں کو اللہ نے عذاب میں مبتلا کر دیا. مزید فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ عنکبوت کے اندر وَقَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَحَامَانَ, قارون فرعون حامان, وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ, ان تینوں کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام واضح دلائل, واضح براہین اور اللہ کے معجزات لے کر آئے, فَاسْتَكْبَرُوا, ان لوگوں نے استکبار کیا. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ, ان لوگوں نے زمین میں تکبر کیا, ان لوگوں نے زمین میں فخر و غرور اور گھمنڈ سے کام لیا, نتیجہ یہ بتلایا اللہ تبارک و تعالی نے فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ, ہم نے ان کے گناہوں کی وجہ سے, استکبار اور غرور و گھمنڈ کی وجہ سے پکڑ لیا. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا بعض کو ہم نے زمین کے اندر دھنسا دیا, بعض کو ہم نے سمندر کے حوالے کر دیا, اسی طرح سے بعض کو ہم نے زمین میں دھنسا کر, بعض کو سمندر کے اندر غرق کر کے اللہ تبارک و تعالی نے ایسے تمام لوگوں کو عبرت کا نشان بنا دیا. ہم اور آپ نے دیکھا کہ جن لوگوں نے بھی تکبر کیا, جن لوگوں نے بھی غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کیا, اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے ایسے تمام لوگوں کو ہم نے ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا. قارون کا ایک دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی نے تذکرہ کیا, فرمایا ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغى علیہم, قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک فرد تھا لیکن اس نے حد سے تجاوز کیا. اس کے پاس خزانہ بہت زیادہ تھا, بے شمار دولت کا یہ مالک تھا اور اس کے خزانوں کی چابیاں, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان مفاتحه لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ, طاقتور لوگوں کی ایک جماعت اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھایا کرتی تھی, اور جب یہ لوگوں کے مجمع میں اور لوگوں کی بھیڑ میں نکلتا تھا لوگ کہتے تھے یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون, اے کاش ہمارے پاس بھی ویسی ہی چیز ہوتی, اے کاش ہمارے پاس ویسے ہی خزانہ ہوتا جیسے کہ قارون کو خزانہ ملا ہے, جیسے کہ قارون کو خزانہ دیا گیا ہے. انہ لذو حظ عظیم, یہ تو بڑے نصیب والا ہے, یہ تو بڑی قسمت والا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فخسفنا به وبداره الارض, ہم نے اس کو اور اس کے گھر کو زمین میں دھسا دیا. وجہ کیا تھی؟ قارون کیا کہا کرتا تھا, انما اوتیتہ علی علم عندی, جو کچھ میرے پاس ہے, جن خزانوں کا, جس دولت کا اور جس مال کا میں مالک ہوں, یہ سب میری اپنی محنت کا نتیجہ ہے, یہ سب میرا اپنا کرشمہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا پسند نہیں آئی, تکبر کے یہ الفاظ, غرور و گھمنڈ کا یہ مظاہرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں آیا. نتیجہ یہ ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اور اس کے گھر کو زمین کے اندر دھسا دیا. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِيَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ, اور جب اللہ کسی کو عذاب میں مبتلا کرتا ہے, اللہ کسی کو سزا سے دوچار کرتا ہے, کائنات کی کوئی بھی ہستی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا ایسے انسان کی مدد نہیں کر سکتی ہے, چاہے جائے کہ وہ کتنے ہی بلند مقام پر پہنچا ہوا انسان ہو. اللہ نے فرمایا وہی لوگ جن لوگوں نے قارون کے جیسی دولت کی تمنا کی تھی, جو لوگ کہا کرتے تھے اے کاش ہمارے پاس بھی قارون جیسا خزانہ ہوتا جب ہم نے قارون کے گھر کو زمین کے اندر دھسا دیا, فرمایا ان لوگوں نے لولا امن اللہ علینا لخسف بنا, اگر ہمارے پاس بھی ایسے ہی دولت ہوتی, ایسے ہی خزانہ ہوتا, اللہ ہمیں بھی زمین کے اندر دھسا دیتا. تکبر کا مظاہرہ نہ کریں, غرور و گھمنڈ کے الفاظ اپنی زبان سے ادا نہ کریں, یہ ادا اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں آتی. یہ ادا, یہ الفاظ, غرور و گھمنڈ کے یہ شکلیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیاری نہیں ہیں. مزید متکبر, تکبر کرنے والا جب تکبر میں مبتلا ہوتا ہے
معبود کون ہے, خالق کون ہے, رحمان کون ہے, یا اسی طرح سے میرا اپنا رازق مجھے روزیاں دینے والا کون ہے, اسے سمجھ میں نہیں آتا, وہ سب کچھ بھول جایا کرتا ہے. اللہ نے سورہ فرقان کے اندر سورہ نمبر 25 آیت نمبر 60 کے اندر تذکرہ کیا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ, جب ان سے کہا جاتا ہے رحمان کے لیے سجدہ کرو, اللہ کا سجدہ کرو, قالوا وَمَا الرَّحْمَنِ, کون رحمان, یہ رحمان کون ہے, کس کا ہم سجدہ کرے, أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا, کیا ہم اس چیز کا سجدہ کرے, کیا ہم اس ذات کو سجدہ کرے جس کا سجدہ کرنے کا تم ہمیں حکم دیتے ہو, وَزَادَهُمْ نُفُورًا, اور نفرت کے اعتبار سے وہ بڑھ جایا کرتے تھے. اللہ نے فرمایا یہ متکبرین کی علامت ہے, یہ غرور و گھمنڈ میں مبتلا ہو جانے والے انسانوں کی علامت ہے. مزید اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جو انسان تکبر میں مبتلا ہوتا ہے, زبان کا غلط استعمال کر کے غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کرتا ہے, ایسے لوگوں کو ہم دنیا میں بھی ذلت سے دوچار کرتے ہیں, اور ہمارے پاس آئیں گے آخرت کے میدان میں ہم سے ملاقات کریں گے, ایسی صورت میں ہم انہیں وہاں بھی عذاب دیں گے, جہنم کے اندر داخل کریں گے. فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی سورہ حج کے اندر سورہ نمبر 22 آیت نمبر 9, ثانی عطفہ لیضل عن سبیل اللہ له فی الدنیا خزی ونذیقہ یوم القیامۃ عذاب الحریق, وہ تکبر کی وجہ سے اپنی گردن کو موڑ لیا کرتا ہے. فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی لیضل عن سبیل اللہ, تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دے, تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے دور کر دے, شیطان کے طریقے اور راستے پر لے جائے. اللہ فرماتا ہے لہو فی الدنیا خزی, ایسے لوگوں کے لیے, اس قسم کے لوگوں کے لیے, تکبر کرنے والوں کے لیے یہاں بھی دنیا کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے رسوائی رکھی ہے. وَنُذِيقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَذَابَ الْحَرِيقِ, اور قیامت کے دن ہم ایسے لوگوں کو آگ کے عذاب کا مزہ چکھائیں گے. لہٰذا ہم اور آپ تکبر کا مظاہرہ نہ کر کے اللہ تبارک و تعالی کو اپنا معبود مانیں, اللہ تبارک و تعالی کو اپنا خالق و مالک رازق تسلیم کریں, اور اسی کی عبادت کرنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالی نے جہنمیوں کا تذکرہ کیا سورہ زمر کے اندر, اللہ فرماتا ہے وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا, جب کافروں کو جہنم کی طرف ٹولیوں میں گھسیٹ کر لایا جائے گا, حَتَّى إِذَا جَاؤُوهَا, یہ کافر جب جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے, فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا, اس کے دروازے ان کے لیے کھول دیے جائیں گے, وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا, اور جہنم کا داروغہ ان سے کہے گا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا, جہنم میں آنے والوں, جہنم کا ایندھن بننے والوں, میرے ایک سوال کا جواب دے دو, کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے, کیا تمہارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء نہیں آئے, کیا اللہ کے پیغمبر اور اللہ کے قاصد تمہارے پاس نہیں آئے جو اللہ کی آیتوں کی تمہارے اوپر تلاوت کرتے, یتلون علیکم آیات ربکم, تمہارے رب کی آیتوں کی تمہارے اوپر تلاوت کرتے, وینذرونکم لقاء یومکم ھذا, اور آج کے دن کی ملاقات سے تمہیں ڈراتے, کیا کہیں گے جہنمی, قالوا بلا, ہاں ڈرانے والا آیا تھا, سمجھانے والے آئے تھے, نبی اور رسول آئے تھے, اللہ کا قاصد آیا تھا, لیکن ہم نے ہی جھٹلا دیا, ہم نے ہی اس کی بات نہیں مانی. اللہ فرماتا ہے قیل ادخلوا ابواب جہنما, کہا جائے گا جہنم کے دروازے سے داخل ہو جاؤ, پھر فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے فبئس مثوى المتکبرین, متکبروں کا ٹھکانہ کتنا ہی برا ہے. معلوم کیا ہوا اس آیت کریمہ سے, اللہ تبارک و تعالی نے بتلایا جو تکبر کرتا ہے, جو تکبر کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے, غرور و گھمنڈ میں مبتلا ہوتا ہے, ایسے انسان کو نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایسا انسان اللہ تبارک و تعالی کے پاس قیامت کے دن رسوائی کا سامنا کرے گا, اور ایسے انسان کو جہنم کے اندر داخل کیا جائے گا, اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. مزید اللہ تبارک و تعالی نے اتنی بڑی مشقت سے دوچار کیا ہے تکبر میں مبتلا انسان کو, جو شخص تکبر میں مبتلا ہوتا ہے ایسے شخص کے لیے آسمان کے دروازے, جنت کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اللہ فرماتا ہے سورہ آراف کے اندر سورہ نمبر 7 آیت نمبر 40, ان الذین کذبوا بآیاتنا, جو لوگ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں, جو لوگ ہماری آیتوں کی تلاوت نہیں کرتے, اس کی باتوں کو نہیں مانتے ہیں, واستکبروا عنہا, اور اس سے اعراض کرتے ہیں, تکبر میں مبتلا ہوتے ہیں, غرور و گھمنڈ کے الفاظ ادا کرتے ہیں, لا تفتح لهم ابواب السماء, ایسے لوگوں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے, ولا يدخلون الجنہ,
اور نہ ہی ایسے لوگ جنت کے اندر داخل ہوں گے حتی یلی جل جمل فی سم الخیاط یہاں تک کہ ایک اونٹ سوئی کے ناکے سے داخل ہو جائے سوئی کے اندر جو سوراخ ہوا کرتا ہے اس سوراخ سے جب تک کوئی اونٹ گزر نہ جائے داخل نہ ہو جائے جس طرح سوئی کے ناکے سے سوئی کے اس سوراخ سے جس طرح کسی اونٹ کا گزرنا محال ہے مشکل ہے اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا متکبرین کے لیے غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کرنے والوں کے لیے اسی طرح مشکل ہے کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جائیں اور ایسے لوگوں کے لیے محال ہے کہ ایسے لوگ جنت کے اندر داخل کیے جائیں اتنی بڑی سزائیں اتنی زیادہ وعیدیں اتنے زیادہ نقصانات کس وجہ سے صرف تکبر کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرنے کی وجہ سے زبان کا غلط استعمال کر کے غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کرنے کی وجہ سے اتنا زیادہ نقصان ہو جاتا ہے انسانوں کو مزید اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نساء کے اندر تذکرہ کیا سورہ نمبر 4 آیت نمبر 173 وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا جو لوگ اعراض کرتے ہیں جو لوگ تکبر کرتے ہیں ہماری آیتوں کو چھوڑ دیتے ہیں ہماری آیتوں کو نہیں مانتے انہیں جھٹلا دیتے ہیں اللہ فرماتا ہے فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا ایسے لوگوں کو ہم دردناک عذاب سے دوچار کریں گے ایسے لوگوں کو بڑی کڑی سزا دی جائے گی وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا اور ایسے لوگ اللہ کے علاوہ کسی کو اپنا کارساز کسی کو اپنا مددگار کسی کو اپنا معاون نہیں پائیں گے یہ تکبر کرنے کا انجام ہے یہ تکبر میں مبتلا ہونے کا انجام ہے مزید ایک حدیث قدسی کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے الکبریاء ردائی والعظمۃ ازاری کبریا تکبر میری چادر ہے والعظمۃ ازاری اور عظمت بڑکپن یہ میرا ازار ہے یہ میرا تہبند ہے فمن نازعنی واحدا منہما جو انسان جو شخص بھی ان دونوں چیزوں میں سے وہ تکبر بڑکپن اسی طرح سے عظمت ان دونوں میں سے کسی ایک چیز کو بھی جو مجھ سے اللہ تبارک و تعالی سے چھیننے کی کوشش کرے گا اللہ فرماتا ہے قذفتہ فی النار میں اسے جہنم کے اندر داخل کر دوں گا اتنی سخت وعید واضح کھلے الفاظ میں اللہ نے کلیئر کر دیا جو انسان تکبر میں مبتلا ہوگا جو انسان زبان کا غلط استعمال کر کے غرور و گھمنڈ کا مظاہرہ کرے گا ایسے انسان کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے قذفتہ فی النار کبریا میری چادر ہے تکبر میری چادر ہے عظمت میرا تہبند ہے ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی جو چھیننے کی کوشش کرے گا بڑکپن کا مظاہرہ کرے گا ہم اسے جہنم کے اندر داخل کر دیں گے فرعون نے کیا کہا انا ربکم الاعلی میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں تکبر کا مظاہرہ کیا اللہ تبارک و تعالی نے پوری دنیا کے انسانوں کے لیے قیامت تک کے لیے اسے عبرت بنا دیا اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً ہم تیرے بدن کو تیرے جسم کو محفوظ رکھیں گے تجھے نجات دیتے رہیں گے لیکن مرنے کے بعد تاکہ تو اپنے بعد آنے والے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے ابرہا نے خانہ کعبہ کو ڈھانے کی کوشش کی تکبر کا مظاہرہ کیا اللہ تبارک و تعالی نے اسے بھی تازیانہ عبرت بنا دیا پوری ایک سورہ نازل کر دی الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا آپ نے ہاتھی والوں کو نہیں دیکھا پھر اللہ تبارک و تعالی نے پوری بات بیان کی فجعلہم کعصف ماکول ہم نے انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی مانند بنا دیا جو شخص اللہ کے مقابلے میں تکبر کرے گا تکبر کا مظاہرہ کرے گا تکبر کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرے گا اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو جہنم کے اندر داخل کر دیں گے ایک اور روایت کے اندر انسان غرور و گھمنڈ کی وجہ سے تکبر کی وجہ سے اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا ينظر اللہ الى من جر ثوبه خیلا جو شخص تکبر کے ساتھ جو شخص تکبر کرتے ہوئے اپنے ازار اور تہبند کو اپنے ٹخنے سے نیچے لٹکائے گا اللہ تبارک و تعالی ایسے انسان کی طرف نہیں دیکھے گا معزز ناظرین یہ آیات یہ حدیثیں ہم اور آپ کو یہ بتلاتی ہیں ہم اور آپ تکبر کا مظاہرہ نہ کریں ہم اور آپ غرور و گھمنڈ میں مبتلا نہ ہوں یہ اللہ کا خاصہ ہے کسی انسان کے لیے مناسب نہیں ہے کسی انسان کے لیے لائق نہیں ہے کہ وہ غرور و گھمنڈ کے الفاظ تکبر کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرے
زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے اتنا بڑا نقصان انسان کو برداشت کرنا پڑے گا کہ وہ جہنم کے اندر جائے گا, اللہ کی نظر سے دور ہو جائے گا. اسی طرح سے ایسی اور ایسی سزائیں ملیں گی جن کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا. معزز ناظرین, ہم اور آپ ان آیتوں کو, ان حدیثوں کو سمجھیں اور ان کے مطابق اپنی زندگی کو تکبر سے, غرور و گھمنڈ سے بچائیں اور اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں. مزید زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے کیا نقصان ہوتا ہے, انشاءاللہ آپ کے سامنے آئندہ نشست میں تذکرہ کیا جائے گا. ہم آپ سے اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اجازت چاہیں گے کہ آپ ہمیں رخصتی دیں, آپ ہمیں رخصت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.